अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो आज की जो हमारी वीडियो है उसका मौजू है अल्ताफ़ हुसैन हाली की जो नज़्म है नशाते उम्मीद, उसका तज्ज़िया। तो जैसे कि हम सभी जानते हैं कि अल्ताफ़ हुसैन हाली जो है हमारे उर्दू अदब के एक बहुत अहम तनकीद निगार भी रहे हैं। इन्होंने मुक़द्दमा शायरी जिस तरीके से लिखी है वहाँ पे हमें बाज़ाब्ता जो तनकीद है उसका आगाज़ भी देखने के लिए मिलता है। इसके अलावा और भी बहुत सारी असनाफ़ हैं जिसमें इन्होंने तवाज़माई की है। नज़्म निगार के हवाले से भी अगर बात करी जाए तो एक अहम जो किरदार है वो इनका देखने के लिए मिलता है। तो चलिए आज की जो वीडियो है हमारी उसका आगाज़ करते हैं। तो नज़्म जो है नशात उम्मीद, नशात जो है उसके मानी होते हैं प्लेजर या फिर जॉय यानी कि खुश। तो खुशी की जो उम्मीद है इस तरीके से इसके मानी देखे जा सकते हैं। उस नज़्म का आज हम तज्ज़िया करेंगे। तो इसका पहला और आखिरी शेर है जो कि आपको हाईलाइट हुआ दिख रहा होगा, मैं एक बार पढ़ देती हूँ। मेरी उम्मीद मेरी जान नवाज़, छोड़ियों हाली कना साथ है उम्मीद। ये पूरी नज़्म है। आप एक बार इसको अच्छे से रीड कर लें, उसके बाद अगर इस वीडियो को आप देखेंगे तो मुझे लगता है कि और अच्छे से आपको क्लियर हो जाएगी। तो चलिए जो टॉपिक है वो शुरू करते हैं। तो नशाते उम्मीद में हाली ने उम्मीद को ज़िंदगी का मरकज़ करार दिया है। हाली ने उम्मीद के पहलू को अपने शीरी पैराए में बहुत खूबसूरती से पेश किया है। नज़्म के इब्तदाई मिसरों में हाली ने उम्मीद को अपने दर्दंगेज़ और दिलगुदाज दिल की चाहगर कहते हुए कहा है कि ए उम्मीद कि एक उम्मीद ही है जो मेरे दिल की हिफाजत करने वाली है। यहाँ हाली ने ना सिर्फ अपने लिए कहा है बल्कि हर इंसान की बात की है कि जब भी इंसान पर परेशानी में होता है तो उम्मीद उसका हौसला बनकर उभरती है। इंसान वीराने में रहते हुए इंसान अगर वीराने में रहे तो उम्मीद रफ़ीक और साथी बनती है। रफ़ीक यानी कि दोस्त बनती है और साथी बनती है। इसी उम्मीद ही की बदौलत इंसान अपने अय्याम गम, मुश्किल दिन और दुख सुख के दिन काट लेता है। जब भी इंसान किसी तकलीफ़ में होता है उम्मीद एक सहारा बनकर सामने खड़ी होती है। ये बीमार इंसान के लिए जीने की आस और गरीब के लिए चारासाज है। महबूब के फ़िराक़ में तड़पते हुए आशिक़ के लिए मुलाकात की घड़ी की आस बनती है। उम्मीद ही ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कुएं में आराम और हौसला अता किया। उम्मीद ही ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की डूबती कश्ती को सहारा देने वाली को सहारा दिया, यानी कि वो क्या थी, वो उम्मीद ही थी। अल्ताफ़ हुसैन हाली ने उम्मीद के ज़रिए एक तवील रवायत बयान कर दी है, यानी जिसने भी परेशानियों का सामना किया है उसका ज़िक्र करते हुए ये बताने की कोशिश की है कि उम्मीद ही इंसान को बाहिम्मत और हौसलामंद बनाती है। उम्मीद ही ने लैला के आशिक़ मजनू के दिल बहलाने का काम किया और उम्मीद ही ने तो फ़रहाद का काम तमाम किया, यानी कि फ़रहाद जो शीरी का आशिक़ था और एक नहर यानी कि जिसे हम जो शीर खोदने पर मामूर हुआ, लेकिन शीरी की मौत की झूठी खबर सुनकर तैशे से सर मार कर मर गया। जब उम्मीद किसी के पसे पुश्त हो तो वो हर मुश्किल को हल करने की हिम्मत रखता है। जब रांझा यानी कि जो हीर का आशिक़ है जोगी बनकर हीर की तलाश में गाँव नगर नगर फिरता है और उम्मीद को हाथ से नहीं जाने देता तो आखिर एक दिन हीर को हासिल कर लेता है। लेकिन जब हीर जहरीले लड्डू खाकर मर जाती है तो रांझा को जब ये बात मालूम होती है तो वो भी ख़ुदकुशी कर लेता है। हाली ये कहते हैं कि उम्मीद जिसका ईमान बन जाए तो उसे 7 समुंदर पार करना भी बहुत आसान मालूम होता है। अगर इंसान उम्मीद का हाथ थामे 2 कदम भी चल लेता है तो उसको
عرب اور عجم کے فاصلے میں زیادہ دوری نہیں لگتی۔ امید جب کسی کو ہمت اور جذبہ بخشتی ہے، اس کو آسمان کی بلندیوں پر گنبد بھی بہت پاس دکھائی دیتے ہیں۔ اس نے جب اس جہاں کو جگایا تو انسان کو پورا جہان اپنی ایک مٹھی میں دکھائی دینے لگا۔ امید کی وجہ سے لوگ اللہ کو ہر وقت یاد رکھتے ہیں، یعنی دنیاوی زندگی ہو یا آخرت کی زندگی، دونوں کا وجود امید پر ہی قائم ہے۔ انسان ثواب اور جنت ملنے کی امید میں ہی نیک اور اچھے کام کرتا ہے۔ اگر امید نہ ہو تو دین کی بھی کوئی اہمیت نہیں ہے اور نہ ہی لوگ خدا کی عبادت کریں۔ الطاف حسین حالی نے اس نظم میں تلمیحات کا استعمال کیا ہے، مثلاً کوثر و نسیم یعنی کہ جنت میں بہنے والی نہریں کے جلووں کا ذکر کیا ہے۔ ہر مذہب میں امید کے الگ الگ روپ ملتے ہیں، کسی میں جنت کے روپ میں موجود ہیں، کسی میں سورگ کے روپ میں موجود ہیں۔ انسان اگر ہر دور اور نزدیکی کو بھول جائے لیکن امید کو نہیں بھول سکتا۔ امید کا اور انسان کا چولی دامن کا ساتھ ہے۔ امید ہی کی بدولت انسان مشقت اور جدوجہد کر کے تخت و تاج حاصل کرتا ہے۔ امید کی وجہ سے ہی یہ دنیا آباد ہے۔ اگر امید نہ ہو یہ جہاں برہم یعنی کہ پریشان ہو کر رہ جائے گا۔ ہر انسان کی اپنی خواہش، اپنی تمام جستجو ہوتی ہے، لاکھوں دلوں کی لاکھوں خواہشیں ہوتی ہیں، لیکن ان سب میں ایک چیز مشترکہ ہے اور وہ ہے امید۔ کسی کے کام میں اگر ایک بار ناکامی ہو تو دوسرے دن اس کام کے ہونے کی امید لگ جاتی ہے۔ امید کبھی کسی کو غمزدہ نہیں ہونے دیتی، یہ سوگ کی محفلوں میں بھی خوشیاں لٹانے کا ہنر رکھتی ہے۔ یہ کبھی نا امید یا مایوسی کے سائے کو منڈلانے نہیں دیتی۔ جس کو ایک پھٹی کملی بھی نصیب نہ ہو وہ بھی امید کے سہارے سونے اور ریشم کی تاروں کے بنے کپڑے کے مل جانے کی تمنا کرتا ہے۔ جس انسان کو سوکھی روٹی اور چٹنی کی بھی توفیق نہ ہو وہ بھی خیالی پلاؤ بنانے کی امید رکھتا ہے۔ پاؤں میں پہننے کے لیے جوتی نہیں ہے لیکن امید سبز گھوڑے کی اور نیلے طوق کی ہے۔ خدا نے انسان کو ہر حال میں اپنی نعمتوں سے نوازا ہے اور اسی فیض کے بھروسے جھونپڑیوں میں رہنے والے غریب اور نادار انسان بھی محلوں کے خواب دیکھتے ہیں۔ نظم کے آخری حصے میں شاعر نے یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ امید کسی وقت لالچ کی صورت اختیار کر لیتی ہے اور انسان اپنی آرزوؤں کو پورا کرنے کے لیے دین و دنیا بھی بھول جاتا ہے، اور جب پیسے ہاتھ لگ جاتے ہیں تو دوستوں کو بھی بھول جاتا ہے۔ لیکن یہی امید انسان کے حالات بدلنے کی قدرت بھی رکھتی ہے۔ اس دنیا میں ایسے بھی دیکھنے کو مل جاتے ہیں جن کے ہاتھ میں کبھی کبھار تاج و تخت ہوا کرتے تھے لیکن آج وہ محتاج اور سیاہ بخت مارے مارے پھرتے ہیں۔ کبھی کبھار وہ دسترخوانوں کے کھانے کا انتخاب کرتے ہیں اور آج ایک ایک روٹی کے لیے ترستے ہیں لیکن نا امیدی کے بجائے امید پر قائم ہیں۔ حالی نے اس طرف بھی اشارہ کیا ہے کہ خدا کسی جھوٹے کو تخت نصیب نہ کرے۔ جب صاحب عالم جھوٹی قسمیں کھانے لگے تو امیدوں کا ایک ہجوم جمع ہو جاتا ہے اور حسرتیں گھٹا بن کر چھانے لگتی ہیں تو لوگوں کی ہمت جواب دینے لگتی ہے۔ اس حالت میں بے صبر لوگوں میں اور صاحب اقتدار میں جنگ کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے اور دنیا کا دائرہ بھی تنگ نظر آنے لگتا ہے۔ انسان کبھی اتنی تقدیر سے شکوہ و شکایت کرتا ہے تو کبھی قسمت کی ستم ظریفی پہ ہنستا ہے۔ حالی کہتے ہیں کہ اے امید، آخر تو ہی ان مشکلات کا حل ہے۔ انسان جب بھی امید پر ایمان لاتا ہے تو نا امیدی مٹ جاتی ہے اور مایوسیاں دور اور بدگمان کا فور ہو جاتی ہیں۔ آخر میں حالی خود سے مخاطب ہو کر یہ کہتے ہیں کہ اے امید، تجھ میں ہی زندگی کی راحت کا راز چھپا ہوا ہے۔
اس لیے حالی کا ساتھ کبھی مت چھوڑنا۔ تو امید کرتے ہیں کہ آج کی جو یہ ہماری ویڈیو ہے وہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو اگر اس کا بہت کم الفاظ میں کہنا ہو تو حالی نے جو ہے اس پوری نظم میں امید کی جو اہمیت ہے وہ بیان کری ہے، جہاں پر ایک طرف حضرت یوسف کو یہ امید تھی کہ وہ اس کنویں سے نکل جائیں گے، اور امید جو ہے وہ آپ کو آنے والے کل کے لیے ہمت دیتی ہے۔ جیسے آپ سبھی کو امید ہوگی کہ ہم پڑھ رہے ہیں تو ہمارا رزلٹ اچھا آئے گا، تو اگر یہ امید نہیں رکھیں گے آپ تو پھر کچھ ہونے بھی والا نہیں ہے۔ اسی طریقے سے امید کی جو ہے اہمیت ہے وہ حالی نے اپنی اس نظم میں بیان کری ہے۔ تو اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کریں۔ بہت بہت شکریہ۔